जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। फैसला हो भी गया और फैसला नहीं भी हुआ। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से होना तो ये चाहिए था, क्लियर कट इंडिकेशन मिलती कि भाई आगे क्या करना है, कौम ने किस तरफ जाना है, भागना है या रुक जाना है, पहाड़ी पे चढ़ना है या उतर जाना है। लेकिन अभी तक क्लैरिटी नहीं है उसके हवाले से। मुख्तलिफ़ किस्म की तौजीहात पेशी की जा रही हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की मालूज़ात दी जा रही हैं और उसके अंदर ऐसे ऐसे एंगल आ रहे हैं कि जिस पे कभी हमारी तवज्जो ही नहीं गई। उसमें जो दो जजेस निकाल दिए गए पहले बेंच से, उनकी राय की भी अहमियत हो गई है, जो कि नहीं होता, वो भी अहम हो गए हैं। उसके हवाले से देखा जाए तो फैसला 4-3 से आया और वैसे देखा जाए तो फैसला 3-2 से आया। क्या उन्होंने कोई क्लियर कट तारीख दे दी फैसले की? क्लियर कट तारीख तो नहीं दी, मजीद इबहम क्रिएट कर दिया और उन्होंने कहा जी आइन की पासदारी करनी चाहिए, लेकिन फैसलों का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के हक में पास है। इलेक्शन कमीशन अब हुकूमत के सदर मुमलिकत के साथ बैठे और मामला तय करे। नतीजा बहस का ये नज़र आ रहा है कि इलेक्शन नहीं हो रहे और उसके हवाले से अब जो मार्केट में यानी मीडिया मार्केट में जो ख्यालात लोगों के तासुरात आ रहे हैं, उसमें काजी फैजी साहब जो केस उठाकर बैठे हुए हैं उसके हवाले से ही बात हो रही है कि जनाब ये बेंच की तश्कील का इख्तियार किसके पास है? क्या ऐसे ही बेंच बना लेते हैं, अपनी मर्जी के बेंच बना लेते हैं? क्या 3 का टोला ही हम पे मुसल्लत रहेगा? किसी ना किसी शक्ल में ये नाम चले जाएंगे, नए नाम आ जाएंगे। तो बेंच की तश्कील का इख्तियार किसके पास है? ये अब अदलिया के अंदर अपनी लड़ाई हो रही है। हम में से कोई बात इसलिए नहीं कर सकता, हम में से कोई बात करेगा तो तौहीन अदालत लग जाएगी, फिर हम अंदर हो जाएंगे और कोई हमें पूछने वाला नहीं होगा। तो तौहीन अदालत का मैं देखिए, ये जो करंट गहमा गहमी नफसा नफसी का आलम हो रहा है उसके हवाले से तो आप बहुत सारे लोगों पर टेलीविज़न चैनल पर सुन रहे हैं कि अभी क्या हो रहा है, अभी किस जज ने क्या रिमार्क की है, अब क्या कोर्ट में हो रहा है। मैं कोर्ट रिपोर्टिंग की भी नहीं मैंने, तो मैं बहुत ज़्यादा उस पर बात नहीं करूँगा, लेकिन एक और एंगल से बात करूँगा। ये जो बात हो रही है ना कि तौहीन अदालत हो गई, तौहीन अदालत हो गई और ये बहुत खौफनाक चीज़ है और आप में से किसी की जरूरत है, हमारे दिल भी डरते हैं, चैनल सारे डरते हैं कि कहीं कंटेम्प्ट ही ना लग जाए। इस हवाले से थोड़ी सी बात करनी चाहिए और सूरत हाल को समझना चाहिए कि असल में कुछ मामलात पर हमने अपने जहन बंद कर रखे हैं, उन मामलात पर हमें अपने जहनों को खोलना चाहिए। नहीं खोलेंगे तो फिर मामलात ख़राब से ख़राब तरफ होते जाएंगे। हमारे जहन बहुत से मामलात पर हमारी माजी में जहन साजी की गई, कोई एक नुक्ता नहीं है, हमारा माजी ऐसी तारीखों से भरा कि जहन साजी किस तरह हुई, फिर उसके बाद उस जहन साजी को तब्दील किस तरह किया गया और ये तवक्को की गई कि ये जो 22 करोड़ हैं उस तरफ चलना शुरू कर देंगे। अच्छा, कुछ तो चल पड़ते हैं, कुछ को बात समझ आ जाती है कि भाई अब रुख बदल गया है हवाओं का, अब उधर दौड़ना शुरू करते हैं। तो लेकिन दूसरी जानिब एक बड़ी तादाद होती है जिसकी जहन साजी हो चुकी होती है। ये मैं अल्टीमेटली उस मुद्दे पे आऊँगा, तौहीन अदालत के क्या मानी है और हमारे जहनों पर इतना खौफ क्यों तारी है। लेकिन उससे पहले बहुत सारे मामलात और भी हैं जिसमें हमारी जहन साजी की गई और नाकाम जहन साजी की गई और उसके नुकसानात आज तक हम भर रहे हैं। ज़ियाउल हक साहब ने कहा कि भाई पूरी कौम का मकसद ये होना चाहिए कि हमने इंडिया को और पाकिस्तान रूस को गर्म पानियों तक पहुंचने से रोकना है। अच्छा, गर्म पानियों से मुराद गवादर, बलूचिस्तान और ये सारा था। अच्छा, ना पाकिस्तानियों को पता कि गर्म पानी क्या है, ना कि रूस से क्यों मुकाबला करना है। हमने अपने बच्चे उस जहाज में झोंके और अमरीकी डॉलरों की मदद से हमने रूस को शिकस्त दी, जहाद किया और उसके बाद जो है एक जहन साजी की गई कि मुजाहिदीन से बेहतर कोई अच्छा बंदा हो ही नहीं सकता। और ज़ियाउल हक साहब उस तरह की अंसार और मदीना की जो है मिसालें दिया करते थे।
اور تقریر کرتے کرتے جیب سے سفید رومال نکال کر اپنے آنسو بھی پوچھ لیا کرتے تھے۔ تو وہ ہماری ذہن سازی کی گئی کہ ان سے اچھے لوگ کوئی نہیں ہیں۔ جگہ جگہ مدرسے کھولے گئے، ہر دکان پر چندے کی وہ جو ہے چندہ جمع کرنے کے لیے باکسز رکھے گئے، اور لوگوں کو میڈیا کے ذریعے ہر وقت بتایا گیا کہ اصل میں یہ جہاد ہی سب کچھ ہے، باقی آپ کی زندگی تو فانی ہے، تو اس میں کنٹریبیوٹ کریں۔ تو ظاہر ہے لوگ کنونس ہوتے ہیں، موٹیویٹ ہوتے ہیں، تو انہوں نے وہ کرنا شروع کر دیا۔ اب جہاد ختم ہو گیا، پھر اس کے بعد ٹوٹی پھوٹی جمہوریتیں ہمارے یہاں آتی رہیں، پھر اس کے بعد جنرل مشرف کا دور آ گیا۔ اب جنرل مشرف نے کہا نہیں بھائی نہیں، حالانکہ وہ اس جہاد کے کسی نہ کسی سٹیج پر چھوٹے لیول پر پارٹ تھے، حصہ تھے، اور وہ افغان مجاہدین اور یہ سب کچھ ان کے ساتھ بھائیوں والا برتاؤ کرتے تھے۔ جنرل حمید گل کیا تھے؟ یہی تھے نا کہ جناب اس جہاد کے لیے اختر عبد الرحمان کیا تھے؟ وہ بھی یہی تھے، اس جہاد کے نتیجے میں ہیرو بنے تھے۔ جنرل مشرف کا دور آیا، انہوں نے ایک اور طرح کی ذہن سازی شروع کر دی، یہ نقطہ سمجھنے کا۔ انہوں نے کہا نہیں یہ جہاد شہاد تو یہ تو سب دہشت گرد ہے، کیونکہ امریکہ نے کہہ دیا دہشت گرد ہے۔ فون کیا، انہوں نے کہا جی کہ آپ 2-3 بتائیں ہمارے ساتھ ہیں کہ نہیں ہیں۔ کوئی سیاسی رہنما ہوتا تو اس وقت امریکہ کہتا بھئی یہ ہماری قوم کا معاملہ ہے، کم از کم ہمیں سوچنے تو دیں۔ جنرل مشرف نے اسی وقت فون پہ کہا سر ابھی تواڈے نال، وہ آپ کے ساتھ ہو گئے۔ اب ایک اور طرح کی ذہن سازی شروع ہو گئی کہ بھئی یہ جو مجاہدین ہیں یہ اصل میں دہشت گرد ہیں، اور ان کو پہلے پالنا ہمارا منصب تھا، اب ختم کرنا ہمارا منصب۔ کچھ لوگ تبدیل ہو گئے جنرل مشرف کے، ظاہر میڈیا کی یلغار تھی اور سب کچھ لوگ تبدیل نہیں ہوئے، اور وہ اس جہاد میں لگے رہے، اور آدھی کچی ذہن سازی کی گئی۔ اسی طرح اب یہ جنرل امجد شعیب صاحب کا مثال بڑی اچھی ہے۔ اس وقت ریاست اور فوج سے ڈائریکٹ ٹکر لی ہے عمران خان نے، فوج نے عمران خان کی سپورٹ کرنے سے انکار کر دیا۔ تو اس وقت ایک نئی طرح کی ذہن سازی ہو رہی ہے کہ یہ عمران خان تو بڑے غلط آدمی ہے۔ تھوڑے دنوں پہلے بتا رہے تھے کہ اس سے بہتر آدمی کوئی نہیں ہے۔ کچھ لوگ کنونس ہو گئے کہ نہیں عمران خان غلط آدمی ہے، کچھ لوگ کنونس نہیں ہوئے، وہ پرانی ذہن سازی پہ چل رہے ہیں۔ جنرل امجد شعیب بھی انہی لوگوں میں سے۔ تو وہ ذہن سازی کی ترکیب ہر دفعہ کارگر ثابت نہیں ہوتی۔ اسی طرح پہلے مدعے پہ آ جائیں، اور وہ توہین عدالت والا مدعا ہے۔ ہماری ذہن سازی کی گئی ہے، ہمارے ذہنوں میں ہماری کھوپڑیوں کو کھول کھول کر اس کے اندر یہ بات بٹھائی گئی ہے کہ نہیں بھائی عدلیہ کے خلاف کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ ہمارے اینکر تجزیہ کار وہ بھی پہلے ٹی وی پروگرام میں کوئی جملہ کہنے سے پہلے ہاتھ جوڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں خطرہ ہے کہیں توہین عدالت نہ لگ جائے، اور ماضی میں لوگوں کو توہین عدالت کے کیس میں سزائیں بھی دی گئیں، اندر بھی ڈالا گیا، اور ان کو غدار پتہ نہیں کیا کچھ کہا گیا جو روایتی ورڈ ہے۔ ہمارے ذہنوں میں بس یہ طے ہے کہ نہیں عدالتوں کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، پتہ نہیں کیا قیامت آ جائے۔ اس ساری ذہن سازی کا نتیجہ یہ نکلا کہ عدالتوں میں ڈکٹیٹر پیدا ہونے شروع ہو گئے، اور وہ ڈکٹیٹر اتنے خوفناک تھے کہ انہوں نے اپنے مقاصد کے لیے، آمروں کو ساتھ دینے کے لیے اور مختلف فیصلوں میں پیسے بٹورنے کے لیے انہوں نے عدالتوں کا سہارا لیا، حکومتوں کو گرانے کے لیے عدالتوں کا سہارا لیا۔ ہم اس پر بات اس لیے نہیں کر سکے کہ ہماری ذہن سازی ہوئی بھی تھی۔ نہیں، عدالتیں بہت محترم ہیں، وہ بات جو غلط کریں صحیح کریں، بڑی مہربانی ان کی، یہ نہیں ہو سکتا۔ پاناما کی ججمنٹ دیکھ لیں، اس سے زیادہ احمقانہ ججمنٹ ہو نہیں سکتی، لیکن دی گئی، اور ہم سارے چپ رہے اس لیے کہ ہمارے ذہنوں میں تھا نہیں عدالتوں کا احترام کرنا ہے۔ اسی طرح یہ پنجاب حکومت کا جو فیصلہ کیا، یہ اپنے ہی فیصلے پہ اتنا بڑا یو ٹرن لیا۔ ہم نہیں بولے اس لیے کہ ہماری ذہن سازی ایسی تھی کہ عدالت کے احترام میں کوئی خلل نہ آئے۔ قومیں اس طرح کے استبداد کو برداشت کرتی ہیں، لیکن برداشت کی ایک حد ہوتی ہے،
اور پھر وہ مقام آ جاتا ہے جب ایسی آوازیں اٹھنے لگتی ہیں کہ وہ لوگ جو فرعون بنے ہوئے تھے وہ کہیں کے نہیں رہتے۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔